इसका मेन लॉक है, सेंटर लॉक है, एक कैसे तोड़ा? ज्यादा से ज्यादा वोचान फलन जी रोट फी ूर फलन जी रोट चरसो ूर सी मीडिया पे आज दस्तान न्यूज नेटवर्क बुस न्यूज पर आसिफा बशीर नजर मोहतरम अख शर्मी हज कह शेयर करें इमताज अहमद भट यन लकुट मकुट अ कारखान ये आमित ूर रात तमो ूर कर बैटरी से ूर नम ताजुब वाली बात है यह लॉक ओसमु यन चूरो वो तो चूर कत हदस तान वम शायद ड्रग माफियो काम क्या तमें थप हर कुन चीज क्या कश्मीर मैं ज्यादा ड्रग गोमुत आम या यन खोनमुत यह सोरे नुमुत खन यह बिल्कुल यन क्लियर कोर्मुत तो पुख यह शटल फुटरमुत मान कि तुयु पान इन برسوار دہ کھوتس یور صبح حزبی معمول مے دوا کر سپرے کر کھوتس ووتس یوتن تو مے وچ گڈنت یت یہ پٹوت یپ مے گو تی شک یت ور فریمت آج مے کھوڑ ون وار وار شٹر ہو اندر وچ اتہ دوا موٹر تو بی آب موٹر وچو کہ یہ سوری پھٹرائی تمہیں پتہ کیا کرو تم تمہیں پہ کھوتس بہ یپ ہور اتن بیا کواٹر پترس بس مے دت نظر مے وچ تی یہ تھی پن شٹر بیا تھی پھٹرائی تی اس بیا نو موٹر سن مے سی ور نمت تو مے پتہ ویس تور کور تھوڑا پولیس پولیس رپورٹ تو تم دت نظرا وزرا دمو تو گئی تم مے ونک مے یہ غرض یت علاقس من ور وار اہل گمت ہمو مطلب پتم وری دو وری پہ یہ گڈن کیس مطلب اس مے وون مطلب مے وون یہ کیس کشم تم تی کیس نم مطلب ونیک تین اجاگر گئی کہین لچھ بدی روپیس پراپرٹی نوان یہ ژور نوان یہ تو پتم دہ بہ وری پہ کران یت باغس من محنت اچھ مطلب اچھ بے روزگار اچھ لون کڑم روپیس دہ بہ لچھ کورمت مشینری روپیے دہن بہن لچھن یہ زن ژوری نیک اس کیا ہکو کر بے روزگار اچھ سوری کار ات پہ شک مے کہ ڈرگ مافیا ہن ڈرگ ایڈکٹ نژان تم کن تہ روپیے دہو خطر واو ثن گرس تمہ تران فکر یا لچھ روپیس نوک یتن سامان لچھک چیز ہوتین کنین تم دون ساسن ترین ساسن کنین تمہن چھنی احساس کیا اگر یہ ایکوپمنٹ مشینری ات پہ کتا اثر دڑت ات پہ کتا محنت ات پہ گھر کم پکان اتم عیال کم پکان تمہن چھنی احساسا گسان کان اچھ مختصر کرنا ایل جی صاحبس اپیل ات پہ نیسو پان نوٹس تھوڑا سنجیدگی سان تو اس گسی مشینری بحال کتین کیا کیا چھ اگر کتس گو نقصان یت کیا کیا چھک نیومت سو کتا چھ لاوا آج چھ لگ بھگ نیمت ہس دوا موٹر چھ ترین نیمت ہس بیس نمت آب موٹر اخ کم سے کم ایوریج روپیس ٹور لچھ روپیے امچ یہ ٹور لچھ روپیے تو تر من بالکل نو موٹر اس وی لاگن اس فریش اس کال اونمت تر ٹرائی دین اس صبح کس تو سہ نمت ات من تمہ علاوہ بیت مطلب نمت امہ علاوہ تر چیز یپ علاقہ من گھن ژور نم مطلب ظاہر میڈیا پہ آمت کہین یت علاقہ مطلب کرور بدس گھن اس میڈیا پہ وچان زیادہ سے زیادہ وچان فلان جی روٹ فکی ژور فلان جی روٹ چرسو ژور سی میڈیا پہ آج تین سر نیوز نم یل تمہ علاوہ نم باقی ایسٹس کرور بدی ویلوزن یت اس میڈیا پہ کہین یم سن فالٹ اونس پہ ون نظر محترم فارچونیٹلی ہم یہاں پہ آج آئے تھے اور آج ہم نے یہاں پہ جو دیکھا وہ شرم کی بات ہے یہاں پہ توڑا گیا ہے شٹل توڑا گیا ہے آپ دیکھ لیجئے یہاں پہ دیکھ لیجئے کیسے نکالا گیا ہے یہ والا یہ جو اس کا مین لاک ہے سینٹر لاک ہے ایک کیسے توڑا گیا ہے یہ صرف اور صرف ڈرگ مافیا کا ہی کام ہے تو گزارش کرتے ہیں آپ سے کہ یہ ہم ایل جی گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں آپ بہت ہی اچھا کام کرتے ہیں اسمارٹ سٹی ابھی آپ بنا رہے ہیں آپ ڈرگ مافیا کو پکڑ رہے ہیں لیکن کچھ ذرا یہاں کی اور بھی دیکھیے یہ ترال ہے پورا پورا ایڈریس آپ بتا دیجیے کانجی ناگ اونتی پورا ڈسٹرکٹ پلوامہ کانجی ناگ اونتی پورا ڈسٹرکٹ پلوامہ یہ جو ڈرگ مافیا ہے یہ دن بہ دن کشمیر میں ایک بدت کی طرح بڑھ رہا ہے کشیر پور یہ وبہ بیول یہ سانی کشیر مز وکینس زیادہ کھوتے زیادہ گرو گھا مہربانی مہربانی کر کے اس کے خلاف سنجیدگی سے ایکشن لے اگر ہم جموں کشمیر پولیس کی بات کریں مرحبا کرتے ہیں ہم ان کا کہ اگر کوئی آگے آتا ہے سامنے آتا ہے ڈرگ مافیا کو پکڑتا ہے وہ ہماری جموں کشمیر کی پولیس ہی ہے اور ان سے بھی ہم گزارش کر رہے ہیں آپ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں یہاں یہ جو ترال میں یہ جو مسئلہ ہو گیا ہے اس کو سنجیدگی سے لے یہ ایک غریب ہے غریب شخص ہے جس کا پورا گھر کا گزارا اسی پہ چل رہا تھا چار لاکھ کا نقصان ہو گیا ہے اور صرف ان کو شک ہے ڈرگ مافیا پہ اور کر بھی کون سکتا ہے رمضان میں یہ چوری ہو گئی ہے بدعت ہمارے کشمیر میں ڈرگس کی وجہ سے پھیل رہی ہے آپ سے گزارش رہے گی یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں سو دیٹ کہ بڑے بڑے افسران تک یہ بات پہنچے ان لیڈران تک یہ بات پہنچے
جو اس پہ ایکشن لے سکے. باقی آپ دیکھتے رہے کشیدہ سا نیوز نیٹورک. السلام علیکم.